अस्सलाम वालेकुम 10th क्लास, वेलकम इन योर न्यू क्लास। कैसे हैं आप? आज मैं आपको इस्लामियत का लेक्चर नंबर 1 डिलीवर करने जा रही हूं, जिसका उन्वान है सूरह अहज़ाब का तारुफ़। साथ में हम 1 तक 5 आयात का लफ्ज़ी बा मुहावरा तर्जमा भी करेंगे। ठीक है, तो अब चलते हैं अपने लेसन की तरफ। सूरह अहज़ाब अद-दर्सुर राबी है, अलिफ। ठीक है, सूरह अहज़ाब के तारुफ़ के हवाले से मैं आपको बताती चलूँ कि सूरह अहज़ाब का नज़ूली नंबर 90 है, तौक़ीफ़ी नंबर 33 है। नज़ूली नंबर यानी नज़ूली एतबार से ये 90 नंबर पर उतरी, और तौक़ीफ़ी एतबार यानी जो मौजूदा तरतीब इस वक्त कुरान पाक में जो तरतीब के लिहाज से इसका नंबर 33 है। सूरह अहज़ाब के रुकू की तादाद 9 है, आयात इसकी 73 हैं। ये मदनी सूरत है और ये 21वें पारे से शुरू होकर 22वें पारे तक मुकम्मल होती है। ठीक है, और साथ में मैं आपको ये बताती चलूँ कि सूरह अहज़ाब जिसका यानी ग़ज़वा अहज़ाब जिसका दूसरा नाम ग़ज़वा खंदक भी है, ये सन 5 हिजरी में हुआ था, और इस मौका पर ये जो है वो सूरत उतरी थी सन 5 हिजरी में। ठीक है, जिसमें कुफ़ार की तादाद तकरीबन 12,000 थी और मुसलमानों की तादाद जो है वो सिर्फ 3,000 थी। इस ग़ज़वा को अहज़ाब इसलिए कहा जाता है कि अरब के तमाम कबाइल ने मिलकर यहूद को अपने साथ मिला के मुसलमानों का किला कमा करने का सोचा था। यानी तमाम कबाइल मिलकर और यहूद मिलकर मुसलमानों को नीस्तो नाबूद कर देंगे, मुसलमानों को ख़त्म कर देंगे। ठीक है, इसके जो दीगर उन्वानात हैं उनमें ज़माने जाहिलियत की एक रस्म है ज़िहार, उसके बारे में इस आयत में बयान किया गया है। इसके अलावा मुँह बोले बेटों के बारे में बहुत सी वाज़ेह हदायत इस सूरत में मौजूद हैं। क्लियर, हज़रत ज़ैद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जो कि आपके मुँह बोले बेटे थे, उनका जिक्र है। हज़रत ज़ैनब बिन्त हज्जज के साथ निकाह का वाक़या बयान किया गया है। इसके अलावा निकाह के खुसूसी ज़वाबित भी हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए इस सूरत में बयान किए गए हैं। आपके घराने के आदाब, मुसलमान औरतों को पर्दे का हुक्म, ये जो है ना उन्वानात इस सूरत में आम तौर पे इस सूरत में जो है वो मौजूद हैं। इसके अलावा और भी अहकामात हैं, हम पढ़ेंगे तो साथ साथ हम नोट करते जाएंगे। क्लियर, चलें जी, शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह का नाम लेकर जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। आपकी आसानी की खातिर मैं आपको क्लास में जो है ना वो ब्रैकेट्स लगवाया करती थी, तो अब मैंने जो है वो छोटी छोटी आयात को कलर मार्कर के साथ जो है वो बैलेंस किया हुआ है, ताकि आपको पता चल जाए कि इन आयात का तर्जमा ये है। ठीक है, 9th क्लास में पूरी आयत जो है वो आपको आया करती थी कि एक आयत जो है वो शुरू हुई तो उसी का तर्जमा मुकम्मल आएगा, लेकिन 10th में ऐसा नहीं है। 10th में बामुहावरा तर्जमा का जो क्वेश्चन है आपको वो कहीं से भी आपको आयत जो है वो शुरू करके दे दी जाएगी। ठीक है, तो चलते हैं अपने सबक की तरफ। या अय्युहन नबिय्यु, ए पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अत्तकिल्लाह, डरते रहो अल्लाह से। ए पैगम्बर, खुदा से डरते रहना। वाला, और ना, टूती ई, कहना मानना, अल काफिरीना, काफरों का, वल मुनाफिकीन, और मुनाफिकों का, और काफरों और मुनाफिकों का कहा ना मानना। इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह ताला, काना है, अलीमन जानने वाला, हकीमन हिकमत वाला, बेशक खुदा जानने वाला और हिकमत वाला है। क्लियर, आयत नंबर 1 मुकम्मल हुई। इसका मुहावरा तर्जमा क्या होगा? ए पैगम्बर, खुदा से डरते रहना और काफरों और मुनाफिकों का कहना ना मानना, बेशक खुदा जानने वाला और हिकमत वाला है। आयत नंबर 2 शुरू हो रही है, वत्ताबी, और पैरवी कर। यहाँ पे ये लफ्ज़ नहीं लिखा हुआ, ठीक है। वत्ताबी, और यहाँ जो है वो मैंने आपको आपकी आसानी की खातिर हाईलाइट कर दिया है। वत्ताबी, और कहा ना मानना, उसी की पैरवी किए जाना। सॉरी, वत्ताबी, और उसी की पैरवी किए जाना। नीचे वाली लाइन में जो है वो इसका तर्जमा मौजूद है। वत्ताबी, उसी की पैरवी किए जाना। मा यूहा, जो किताब तुमको वही की जाती है। इलैका, तेरी तरफ। मिन रब्बी का, तेरे रब की तरफ से। ठीक है, वत्ताबी, और उसी की पैरवी किए जाना। मा यूहा इलैका मिन रब्बी का, जो किताब तुमको तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से वही की जाती है। इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह ताला, काना है, बिमा, जो कुछ, तामलूना, तुम अमल करते हो, खबीरन, सबसे खबरदार, बेशक खुदा तुम्हारे सब अमलों से खबरदार है। व तवक्कल, और भरोसा रखना, अलल्लाही, अल्लाह पर, और खुदा पर भरोसा रखना। ठीक है,
وا اور کفا کافی ہے، باللہ اللہ تعالیٰ، وکیلاً کارساز، اور خدا ہی کارساز کافی ہے۔ آیت نمبر 3 بھی یہاں پر مکمل ہوئی، آیت نمبر 2 یہاں پر مکمل ہو گئی تھی۔ کلیئر؟ آگے چلتے ہیں آیت نمبر 4 کی طرف۔ ما نہیں، جعل بنائے، اس کے نیچے اس کا ترجمہ نہیں لکھا ہوا، سائڈ پہ لکھا ہوا ہے، پر یہاں پہ لائن میں نے اسی لیے لگائی ہے کہ یہاں جو ہے اس کا ترجمہ لکھا ہوا ہے ما جعل نہیں بنائے، اللہ تعالیٰ نے، لرجل کسی آدمی کے، من قلبینی دو دل، قلب کہتے ہیں ایک دل کو، قلبینی دو دل، فی میں، جوفی ہی اس کے پہلو میں یا اس کے سینے میں، اللہ لرجل من قلبین فی جوفہ، خدا نے کسی کے آدمی کے پہلو میں دو دل نہیں بنائے، ما جعل۔ کلیئر؟ وما اور نہ ہی، جعل بنایا، ازواجکم تمہاری عورتوں کو، اس کا ترجمہ کیا ہے؟ اور نہ تمہاری عورتوں کو، اللائی جن کو، لائی جن کو ظاہرون تم ظہار کر بیٹھو یا جن کو تم ماں کہہ بیٹھو، منہن ان کو، امہاتکم تمہاری مائیں، یہ جو ریڈ لائن ہے اس کا ترجمہ صرف یہ ہے، جن کو تم ماں کہہ بیٹھتے ہو، تمہاری ماں۔ یہ اس آیت میں زمانہ جاہلیت کی ایک رسم ظہار کا ذکر ہے۔ زمانہ جاہلیت میں کیا تھا، ایک یہ نظریہ یہ تھا کہ اگر بیوی کو ماں سے تشبیہ دے دی جاتی تو اہل عرب یہ سوچتے تھے کہ ہماری بیوی ہم پر حرام ہو چکی ہے، اس کو پھر وہ ماں کا ہی درجہ دیتے تھے، ٹھیک ہے، صرف تشبیہ دینے سے۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں یہ بیان فرما دیا کہ تمہاری بیویاں تم پر حرام نہیں ہوگی، تمہاری مائیں ہی ہیں، تمہاری بیویاں تمہاری عورتیں ہی ہیں، ہاں ان کو یعنی جو تمہاری بیویاں ہیں تمہاری بیویاں ہی رہیں گی، یعنی ظہار کر لینے سے تم پر کفارہ جو ہے وہ لازم ہوگا، ٹھیک ہے، جس میں 60 مسکینوں کو کھانا کھلانا تھا۔ کلیئر؟ تو کفارہ ادا کر کے پھر تم اپنی بیویوں سے اپنی بیویوں کو بیویاں کہہ سکتے ہو، اس طرح تمہارا نکاح نہیں ٹوٹ جاتا۔ کلیئر؟ امہاتکم تمہاری بیویاں، وما اور نہیں، جعل بنایا، یہ لائن اس کا ترجمہ پیچھے سے شروع ہو رہا ہے، وما اور نہیں، جعل بنایا، ادیاءکم تمہارے لے پالکوں کو، ابناءکم تمہارے بیٹے، اور نہ لے پالکوں کو تمہارے بیٹے۔ لے پالک کسے کہتے ہیں؟ یعنی کسی بچے کو لے کر اڈاپٹ کر کے خود جو ہے وہ کوئی پال لے تو اسے لے پالک کہتے ہیں، ٹھیک ہے، جو بیبی اڈاپٹ کر لیتے ہیں یا کسی جو ہے نا وہ بڑے کو اپنا بیٹا بنا لیا جائے، کسی کو اپنی اولاد جو ہے نا وہ بنا لیا جائے، اس کو اپنے پاس رکھا جائے تو اسے کیا کہتے ہیں؟ لے پالک، ٹھیک ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں بھی کیا فرما دی کہ تمہارے لے پالک جو ہیں تمہارے بیٹے نہیں ہیں، ذالکم یہ، قولکم باتیں ہیں تمہاری، بی افواہکم تمہارے منہ کی، یہ سب تمہارے منہ کی باتیں ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ نے اس میں کوئی حقیقت نہیں رکھی، یہ صرف اور صرف تمہارے اپنے منہ کی باتیں ہیں۔ واللہ اور اللہ تعالیٰ، یقول فرماتا ہے، الحق سچی بات، اور خدا تو سچی بات فرماتا ہے، وہوا اور وہ، یہدی السبیل سیدھا راستہ دکھاتا ہے، یہدی ہدایت دیتا ہے، سبیل سیدھے راستے کی طرف، اور وہی سیدھا راستہ دکھاتا ہے۔ آیت نمبر 4 مکمل ہوئی۔ ادعوہم پکارو ان کو، ادعوہم بلاؤ یا پکارو ان کو، لآبائہم ان کے باپوں کے نام سے۔ اب یہ جو ترجمے میں لکھا ہوا ہے مومنوں لے پالکوں کو، ان کا جو عربی متن ہے وہ یہاں آیت میں موجود نہیں ہے، لیکن مخاطب یہی ہے، ٹھیک ہے، مخاطب یہی ہے، تو اس لیے آپ ترجمے میں لکھ سکتے ہیں مومنوں لے پالکوں کو ان کے اصل باپوں کے نام سے پکارو، ہوا وہ، یہ پرپل لائن میں نے یہاں لگائی ہے اور اس کا ترجمہ یہاں پر موجود ہے، ہوا وہ، اقساط زیادہ درست بات ہے، عند اللہ اللہ کے نزدیک، یہ اللہ کے نزدیک زیادہ درست بات ہے۔ فَإِن پس اگر نہ، فَإِن پس اگر لم نہ، تعلموا تم جانو، آباءہم ان کے باپ کے نام، یعنی تم ان کے باپوں کے نام نہ معلوم ہو، تم کو ان کے باپوں کے نام نہ معلوم ہو، فَإِخْوَانُكُمْ تو پس وہ بھائی ہیں تمہارے، فِي الدِّينِ دین میں، تو وہ دین میں تمہارے بھائی ہیں، وَمَوَالِيكُمْ اور دوست ہیں، ٹھیک ہے، براؤن مارکر جو ہے وہ یہاں سے یہاں تک جا رہا ہے تو اس کا ترجمہ یہاں تک ہی ہے۔ فَإِخْوَانُكُمْ فِي الدِّينِ وَمَوَالِيكُمْ تو وہ تمہارے دین میں بھائی ہیں اور دوست ہیں، وَلَيْسَ اور نہیں ہے، عَلَيْكُمْ تم پر، جُنَاحٌ کوئی گناہ،
اس کا ترجمہ یہاں پر موجود ہے، اس میں تم پر کچھ گناہ نہیں، فیما اس میں جو اخطا تم غلطی سے کیا تم نے، بھی ساتھ اس کے، یعنی جو بات تم سے غلطی سے ہو گئی اس میں تم پر پکڑ نہیں ہے، تمہارے لیے گناہ نہیں ہے، ولیکن اور لیکن ماں جو تعمدت جان بوجھ کے کریں، قصد دلی سے کریں، ارادے سے کریں، قلوبکم تمہارے دل، لیکن جو قصد دلی سے کرو اس پر مواخذہ ہے، یعنی وہ گناہ ہے، وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَحِيمًا اور ہے اللہ تعالیٰ بخشنے والا رحم فرمانے والا، اللہ تعالیٰ بخشنے والا مہربان ہے۔ آیت نمبر 5 کا ترجمہ یہاں پہ مکمل ہوا۔ آج آپ کو مجھے امید ہے کہ 1 سے لے کے 5 تک جو آیات ہیں ان کا ترجمہ اچھے سے سمجھ آ گیا ہوگا، ٹھیک ہے، اوکے، ٹیک کیئر۔